بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. اذا وقعت الواقعة جب ہو لے گی وہ ہونے والی. ليس لوقعتها كاذبة اس وقت اس کے ہونے میں کسی کو انکار کی گنجائش نہ ہوگی. خافضة رافعة کسی کو پست کرنے والی کسی کو بلندی دینے والی. اذا رجت الارض رجا جب زمین کانپے گی تھر تھرا کر. وَبُسَّتِ الْجِبَالُ بَسَّا اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے چورا ہو کر. فَكَانَتْ هَبَاءً مُنْبَثَّا تو ہو جائیں گے جیسے روزن کی دھوپ میں غبار کے باریک ذرے پھیلے ہوئے. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً اور تم تین قسم کے ہو جاؤ گے. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ تو دہنی طرف والے کیسے دہنی طرف والے. وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ اور بائیں طرف والے کیسے بائیں طرف والے. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اور جو سبقت لے گئے وہ تو سبقت ہی لے گئے. أُولَئِكَ الْمُقَرَّبُونَ وہی مقرب بارگاہ ہیں. فی جنات النعیم چین کے باغوں میں. ثلت من الاولین اگلوں میں سے ایک گروہ. وقلیل من الاخرین اور پچھلوں میں سے تھوڑے. عَلَى سُرُرٍ مَوْضُونَ جڑاؤ تختوں پر ہوں گے. مُتَّكِئِينَ عَلَيْهَا مُتَقَابِلِينَ ان پر تکیہ لگائے ہوئے آمنے سامنے. يَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ ان کے گرد لیے پھریں گے ہمیشہ رہنے والے لڑکے. بِأَكْوَابٍ وَأَبَارِيقَ وَكَأْسٍ مِّن مَّعِينٍ کوزے اور آفتابے اور جام اور آنکھوں کے سامنے بہتی شراب. لا يصدعون عنها ولا ينزفون کہ اس سے نہ انہیں درد سر ہو نہ ہوش میں فرق آئے. وَفَاكِهَةٍ مِّمَّا يَتَخَيَّرُونَ اور میوے جو پسند کریں. وَلَحْمِ طَيْرٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ اور پرندوں کا گوشت جو چاہیں. وَحُورٌ عِينٌ اور بڑی آنکھ والیاں حوریں. كَأَمْثَالِ اللُّؤْلُؤِ الْمَكْنُونَ جیسے چھپے رکھے ہوئے موتی. جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ صلہ ان کے اعمال کا.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما. اس میں نہ سنیں گے نہ کوئی بیکار بات نہ گنہگاری. إلا قيلا سلاما سلاما. ہاں یہ کہنا ہوگا سلام سلام. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. اور دہنی طرف والے کیسے دہنی طرف والے. في سدر مخضود. بے کانچوں کی بیریوں میں. وطلح منضود. اور کیلے کے گچھوں میں. وظل ممدود. اور ہمیشہ کے سائے میں. وماء مسكوب. اور ہمیشہ جاری پانی میں. وفاكهة كثيرة. اور بہت سے میووں میں. لا مقطوعة ولا ممنوعة. جو نہ ختم ہوں اور نہ روکے جائیں. وفرش مرفوعة. اور بلند بچھونوں میں. بے شک ہم نے ان عورتوں کو اچھی اٹھان اٹھایا. فجعلناهن ابكارا. تو انہیں بنایا کماریاں اپنے شوہر پر پیاریاں. عربا اترابا. انہیں پیار دلاتیاں ایک عمر والیاں. لأصحاب اليمين. دہنی طرف والوں کے لیے. ثلة من الأولين. اگلوں میں سے ایک گروہ. وثلة من الآخرين. اور پچھلوں میں سے ایک گروہ. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. اور بائیں طرف والے کیسے بائیں طرف والے. في سموم وحميم. جلتی ہوا اور کھولتے پانی میں. وظل من يحموم. اور جلتے دھوئے کی چھاؤں میں. لا بارد ولا كريم. جو نہ ٹھنڈی نہ عزت کی. انہم كانوا قبل ذلك مترفین. بے شک وہ اس سے پہلے نعمتوں میں تھے. وَكَانُوا يُصِرُّونَ عَلَى الْحِنْثِ الْعَظِيمِ. اور اس بڑے گناہ کی ہٹ رکھتے تھے. اور کہتے تھے کیا جب ہم مر جائیں اور ہڈیاں مٹی ہو جائیں تو کیا ضرور ہم اٹھائے جائیں گے. او آباؤنا الاولون. اور کیا ہمارے اگلے باپ دادا بھی. قل ان الاولین والآخرین.
تم فرماؤ بے شک سب اگلے اور پچھلے. لَمَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ. ضرور اکٹھے کیے جائیں گے ایک جانے ہوئے دن کی میعاد پر. ثُمَّ إِنَّكُمْ أَيُّهَا الضَّالُّونَ الْمُكَذِّبُونَ. پھر بے شک تم اے گمراہو جھٹلانے والو. لَآكِلُونَ مِن شَجَرٍ مِن زَقُّومٍ. ضرور تھوہر کے پیڑ میں سکھاؤ گے. فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ. پھر اس سے پیٹ بھرو گے. فَشَارِبُونَ عَلَيْهِ مِنَ الْحَمِيمِ. پھر اس پر کھولتا پانی پیو گے. فَشَارِبُونَ شُرْبَ الْهِيمِ. پھر ایسا پیو گے جیسے سخت پیاسے اونٹ پیئیں. هذا نزلهم يوم الدين. یہ ان کی مہمانی ہے انصاف کے دن. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. ہم نے تمہیں پیدا کیا تو تم کیوں نہیں سچ مانتے. أَفَرَأَيْتُمْ مَا تُمْنُونَ. تو بھلا دیکھو تو وہ منی جو گراتے ہو. أَأَنتُمْ تَخْلُقُونَهُ أَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ. کیا تم اس کا آدمی بناتے ہو یا ہم بنانے والے ہیں. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. ہم نے تم میں مرنا ٹھہرایا اور ہم اس سے ہارے نہیں. على ان نبدل امثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. کہ تم جیسے اور بدل دیں اور تمہاری صورتیں وہ کر دیں جس کی تمہیں خبر نہیں. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. اور بے شک تم جان چکے ہو پہلی اٹھان پھر کیوں نہیں سوچتے. أَفَرَأَيْتُم مَّا تَحْرُثُونَ. تو بھلا بتاؤ تو جو بوتے ہو. أَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ. کیا تم اس کی کھیتی بناتے ہو یا ہم بنانے والے ہیں. لَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَاهُ حُطَامًا فَظَلْتُمْ تَفَكَّهُونَ. ہم چاہیں تو اسے روندن کر دیں پھر تم باتیں بناتے رہ جاؤ. اِنَّا لَمُغْرَمُونَ. کہ ہم پر چٹی پڑی. بَلْ نَحْنُ مَحْرُومُونَ. بلکہ ہم بے نصیب رہے. أَفَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذِي تَشْرَبُونَ. تو بھلا بتاؤ تو وہ پانی جو پیتے ہو. أَأَنتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ أَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ. کیا تم نے اسے بادل سے اتارا یا ہم ہیں اتارنے والے. لَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَاهُ أُجَاجًا فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ. ہم چاہیں تو اسے کھاری کر دیں پھر کیوں نہیں شکر کرتے.
أفرأيتم النار التي تورون. تو بھلا بتاؤ تو وہ آگ جو تم روشن کرتے ہو. أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. کیا تم نے اس کا پیڑ پیدا کیا یا ہم ہیں پیدا کرنے والے. نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. ہم نے اسے جہنم کا یادگار بنایا اور جنگل میں مسافروں کا فائدہ. فسبح باسم ربك العظيم. تو اے محبوب تم پاکی بولو اپنے عظمت والے رب کے نام کی. فلا اقسم بمواقع النجوم. تو مجھے قسم ہے ان جگہوں کی جہاں تارے ڈوبتے ہیں. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ. اور تم سمجھو تو یہ بڑی قسم ہے. إِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ. بے شک یہ عزت والا قرآن ہے. فِي كِتَابٍ مَكْنُونٌ. محفوظ نوشتہ میں. لا يمسه إلا المطهرون. اسے نہ چھوئیں مگر باوضو. تنزيل من رب العالمين. اتارا ہوا ہے سارے جہان کے رب کا. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. تو کیا اس بات میں تم سستی کرتے ہو. وتجعلون رزقكم انكم تكذبون. اور اپنا حصہ یہ رکھتے ہو کہ جھٹلاتے ہو. فلولا اذا بلغت الحلقوم. پھر کیوں نہ ہو جب جان گلے تک پہنچے. وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ. اور تم اس وقت دیکھ رہے ہو. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. اور ہم اس کے زیادہ پاس ہیں تم سے مگر تمہیں نگاہ نہیں. فلولا إن كنتم غير مدينين. تو کیوں نہ ہوا اگر تمہیں بدلہ ملنا نہیں. ترجعونها إن كنتم صادقين. کہ اسے لوٹا لاتے اگر تم سچے ہو. فأما إن كان من المقربين. پھر وہ مرنے والا اگر مقربوں سے ہے. فروح وريحان وجنة نعيم. تو راحت ہے اور پھول اور چین کے باغ. وأما إن كان من أصحاب اليمين. اور اگر دہنی طرف والوں سے ہو. فسلام لك من أصحاب اليمين. تو اے محبوب تم پر سلام ہے دہنی طرف والوں سے. اور اگر جھٹلانے والے گمراہوں میں سے ہو. فنزل من حمیم.
تو اس کی مہمانی کھولتا پانی. وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ اور بھڑکتی آگ میں دھسانا. إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ یہ بے شک اعلی درجے کی یقینی بات ہے. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ تو اے محبوب تم اپنے عظمت والے رب کے نام کی پاکی بولو.